ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਪੜੋ ਸੱਲੱਲਾ کوشش کرو مل کے شامل ہو جاؤ آؤ کہ کریں ان لب و رخسار کی باتیں سرکار کی باتیں آؤ کہ کریں ان لب و رخسار کی باتیں سرکار کی باتیں آؤ کہ کریں ان لب و رخسار کی باتیں سرکار کی باتیں تنویر خدا طے کرے انوار کی باتیں سرکار کی باتیں تنویر خدا طے کرے انوار کی باتیں سرکار کی باتیں جب کوئی نہیں اپنے خریدار کی باتیں سرکار کی باتیں ہم کیوں نہ کریں اپنے خریدار کی باتیں سرکار کی باتیں اگر توجہ ہے تو سجدہ کھڑا کر کے آنکھو سبحان اللہ ایسا نہیں بابا جو بلانا آنکھو سبحان اللہ میرے شیر واسطے کلام شروع کیتا ہے وہ شیر پیش کر رہے ہیں اے کاش کہ محفل ہو تو بکر عمر کی عثمان علی کی اے کاش کہ محفل ہو تو بکر عمر کی عثمان علی کی اشاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں سرکار کی باتیں اشاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں سرکار کی باتیں سرکار کی باتیں جب ایک نبی ایک ابو بکر تھے تنہا وہ کیا تھا لمحہ جب ایک نبی ایک ابو بکر تھے تنہا وہ کیا تھا لمحہ اللہ کو معلوم ہے فغار کی باتیں سرکار کی باتیں غار کی باتیں سرکار کی باتیں آؤ کہ کریں ان لب و رخسار کی باتیں سرکار کی باتیں آلہ ہے کون کو عالی کون کو حیدر کے در پہ دیکھ سب عالی ہے کون کو Yeah.